الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صدق الله العظيم. جزاك ما شاء الله. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عمران میر اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام قصبِ کمال. آج کے پروگرام میں ہماری مہمان شخصیت پاکستان کے عالمی شوہر جافتہ کاری جناب سید صداقت علی، جن کی روح پرور قرت ابھی آپ نے ملاحظہ فرمائی کسی تعارف کے محتاج نہیں، 50 سال سے بھی زائد عرصے سے دنیا بھر میں اپنی قرت کے ذریعے قرآن پاک کا نور پھیلا رہے ہیں، اور اسی ضمن میں ان کی شاندار خدمات کا اعتراف کرتے ہوئے حکومت پاکستان انہیں صدارتی اعزاز برائے حسن کارکردگی اور ستارہ امتیاز جیسے اعلیٰ سول اعزازات سے نواز چکی ہے. تو آئیے قاری صاحب سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں اور ان کے قصبِ کمال کا احوال انہیں کی زبانی جانتے ہیں. قاری صاحب بہت شکریہ آپ پروگرام میں تشریف لائے. بے نوازش. آغاز کرتے ہیں آپ کے ابتدائی حالات زندگی کے حوالے سے، پیدائش کب اور کہاں ہوئی کچھ اس حوالے سے بتائیے. میری پیدائش سرگودا میں ہوئی 1950 میں، اور اس کے بعد ہم 1960 میں ہم پاکستان لاہور سے آگے پورا فیملی لاہور کے لیے شفٹ کر گئی، اس لیے کہ وہاں پر وہ سہولیات میسر نہیں تھی ایجوکیشن کے بچوں کے لیے. تو پیرنٹس نے ڈیسائڈ کیا کہ لیٹس گو ٹو لاہور، تو لاہور میں آ گئے. تو پھر یہاں پر جو ہے وہ پائلٹ اسکول والد کرنے وہاں سے میں نے آغاز کیا چھٹی کلاس سے، اور اس کے بعد ساتھ ساتھ اس کے دینی تعلیم قرآن پاک کا حفظ شروع کر دیا اور قرآت کی ساتھ ساتھ شروع کر دی. ان دنوں میں ہماری رہائش رحمان پورہ میں تھی اور پائلٹ اسکول واضح کالونی بھی قریب ہی تھا واکنگ ڈسٹینس پر، اور جس مسجد میں میں نے پڑھنا شروع کیا وہ جامع مسجد ڈی بلاک کی واضح کالونی میں، قاری رضی الرحمان صاحب مرحوم ہمارے استاد تھے ان سے میں اس کا آغاز کیا. اور اس کے بعد پھر 1961 میں میں نے بچوں کے کمپٹیشن میں پہلا گولڈ میڈل لیا، اور اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ ملک کے مختلف جگہوں پر مقابلے بچوں کے ہوتے رہے. میں اس میں ان دنوں میں مرکز تعمیر نو کے تحت مختلف ایکٹیویٹیز اس قسم کی ہوتی رہتی تھی، تو اس میں پارٹیسپیٹ کرنا، اور جیسے جیسے حوصلہ افزائی بڑھتی گئی اچیومنٹس حاصل ہوتی گئیں، اسی اس کے ساتھ ساتھ سفر جو ہے وہ آگے بڑھتا گیا. اچھا قاری صاحب یہ فرمائیے کہ آپ نے نعت خوانی اور قرأت بچپن سے شروع کر دی تھی، جی جی جی، تو آپ کے خاندان میں کسی فرد کو بھی اس جانب شوق تھا؟ ویسے تو ہمارا
بڑا مذہبی گھرانہ ہے جی. سادات شیرازی سید ہیں ہم, ہمارا جی. سب اہل بزرگ خاندان جو ہیں ہمارے وہ بزرگ ہیں, اور اصل میں اس کی بیک گراؤنڈ اس طرح ہے کہ ہمارے جو بزرگ تھے وہ شیراز سے ان کا تعلق تھا. اچھا اصلاً فرام شیراز ایران. ایران. اور جب ہمایوں نے انڈیا پر حملہ کیا ہے تو اس کو بار بار ناکامیاں ہو رہی تھی, تو وہ ہمایوں ہمارے بزرگوں کے پاس گیا شیراز میں, ان کا جی میں نے انڈیا پر دوبارہ حملہ کرنا ہے تو مجھے اپنے شہزادوں میں سے دو شہزادے دیں حصول برکت کے لیے تاکہ وہ میرے ساتھ چلیں, اور ان کی دعاؤں کے ساتھ ساتھ میں مجھے اللہ تعالیٰ اس میں کامیابی عطا فرمائے. تو جب وہ اس میں سید حسن شیرازی اور حسین شیرازی چچا بھتیجا یہ دونوں ان کے ساتھ گئے, تو جب اللہ تعالیٰ ان کو فتح دی تو پھر انہوں نے ان کو زمینیں وغیرہ دے کر وہیں پر آباد کر دیا. تو ایک کی اولاد میں سے ہم ہیں اور دوسرے کی اولاد میں سے پیر جماعت علی شاہ صاحب علی پوری رحمۃ اللہ علیہ ہے, یہ ہمارا یہ سارا خاندان ہے. تو یہ بیک گراؤنڈ ہے. تو اس کے بعد ظاہر ہے وہ ایک مذہبی بیک گراؤنڈ تھی, تو والدین کا بھی ذوق تھا, یہ شوق تھا کہ بچوں میں سے کوئی بچہ جو ہے وہ اس لائن پر چلے. اچھا. اور آواز میری بچپن سے ہی الحمدللہ بہت اچھی تھی ماشاءاللہ, تو انہوں نے کہا کہ بجائے کہ یہ کسی طرف اور آواز استعمال ہو, اس کا استعمال ہم کیوں نہ اللہ کے محبوب کے ذکر کے لیے اور قرآن پاک کے لیے سکوں. تو سب سے پہلے میں نے نعت سے آغاز کیا تھا سرگودا میں, اور ان دنوں میں سرگودا کے اندر پیر ولایت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ بڑی مشہور ہستی ہیں گجرات سے, وہ خلیفہ بھی تھے پیر جماعت علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے, ان کے بیٹے پیر سید حامد علی شاہ صاحب بڑی مشہور مسجد انہوں نے سرگودا کے اندر بنائی, وہ نام ہی حامد علی شاہ کی مسجد کے نام سے مشہور ہے. اچھا. تو وہاں سے میں نے پہلی نعت کا آغاز وہاں سے کیا, پھر لاہور میں آ کے پھر نعت تلاوت بھی کرتا تھا, نعت بھی پڑھتا تھا. زندگی میں کب آپ نے یہ سوچا کہ اب قرأت کو سنجیدگی سے لینا ہے, اور اس کی باقاعدہ تربیت جسے کہتے ہیں وہ کہاں سے آتی ہے؟ جی جی, وہ اس طرح کہ جب شیخ عبد الباسط محمد عبد الصمد رحمہ اللہ فرسٹ ٹائم پاکستان میں آئے, اچھا, تو ان کو جب سنا تو پھر صحیح معنوں میں موٹیویشن جو ہے وہ اس وقت اسٹارٹ ہوئی. اچھا. تو آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ 64 یا 66 کی بات ہے. اچھا. اس کے بعد پھر میں نے مطلب ڈٹرمنیشن آ گئی ذہن کے اندر کہ میں نے اس فیلڈ میں جانا ہے, اور اسی کو پھر میں نے فوکس کیا اور پھر بتدریج کام بڑھتا گیا آگے. 66 میں ریڈیو پاکستان پہ آ گیا تھا. اچھا. ہاں الحمد للہ 16 سال کی عمر میں ریڈیو پاکستان سے میں نے اس کا آغاز کیا تھا, اور 69 سے پھر پاکستان ٹیلی ویژن پہ آ گیا تھا. جی. اور 71 میں میں ریڈیو پاکستان کے نیشنل ہک اپ پینل پر سب سے چھوٹی عمر کا قاری جو ہے وہ اس پہ انٹر ہوا. اچھا. اور اس وقت اس پینل پر قاری زاہد قاسمی صاحب تھے, قاری شاہ قاسمی صاحب تھے, قاری غلام سول صاحب تھے, اور قاری شرف الدین جمنی تھے, بڑے بڑے لوگ اور ان کے بعد پھر میں اس کے اندر انٹر ہوا. 71 میں ہی پھر میں نے پاکستان میں آل پاکستان قرأت کمپٹیشن فرسٹ ٹائم کیا. اچھا. تو پاکستان کو میں نے ریپرزینٹ کیا ورلڈ کمپٹیشن کوالالمپور ملائیشیا. ماشاء اللہ. وہ میرا چونکہ پہلا موقع تھا تو میں تو بڑا پھنے خاں بن کے گیا تھا, پاکستان میں فرسٹ ٹائم کیا ہے. اچھا. تو وہاں پر جا کے پتہ نہیں کون سے میں کیا چڑھاؤں گا, وہاں پر جا کے دیکھا اور وہاں کے قرآن کو سنا اور انٹرنیشنل لیول کو جب دیکھا کہ وہاں پر ججز کیا جج کرتے ہیں اور ان کے کن چیزوں کا ہونا ضروری ہے قرأت قرآن کے لیے, تو اس کا جب پتہ چلا تو پھر اس کے مطابق میں نے اپنے آپ کو تیار کرنا شروع کیا. صحیح. پہلے کمپٹیشن میں میری کچھ تقریباً مثلا 14th or 16th or 17th پوزیشن آئی. اچھا. کتنے ممالک تھے؟ کوئی 40-45 ممالک تھے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد پھر 73 میں پھر میں نے پاکستان کو ریپرزینٹ کیا, اور اس وقت تک پھر وہ لائیو نشریات کا سلسلہ کافی بہتر ہو چکا تھا. جی. پاکستان ٹیلی ویژن میری وہ تلاوت جو ہے ملائیشیا سے لائیو ٹیلی کاسٹ کی. اچھا ماشاء اللہ. تو اس میں پھر میں 7th پوزیشن پر آ گیا محنت کرنے کے بعد, 2 سال کی محنت کے بعد. پھر 1989 اور 91 میں ایران میں 2 کمپٹیشن ہوئے, پھر ان میں میں نے پارٹیسپیٹ کیا اور اس میں میری 2nd پوزیشن ورلڈ کمپٹیشن. ماشاء اللہ. پھر 95 میں میں بنگلہ دیش میں کمپٹیشن میں گیا, وہاں میں نے فرسٹ اینڈ کیا. ابھی تک الحمد للہ یہ ہائیسٹ ریکارڈ ہے ان پاکستان ہسٹری کہ 2 دفعہ 2nd پوزیشن اور 1 دفعہ 1st پوزیشن ورلڈ کمپٹیشن میں لیا.
اس کے بعد پھر سفر چلتا گیا آگے. پھر قاری صاحب آپ شیخ قاری عبد الباسط کو اپنا استاد مانتے ہیں, بڑے فخر سے آپ ان کو اپنا شاگرد قرار دیتے ہیں, تو ان کی قرت میں, ان کی شخصیت میں ایسی کیا خوبی تھی؟ گزارش یہ ہے کہ وہ ایک لیجنری قاری تھے, ریولوشنری قاری تھے. اچھا, ان کے میدان سے آنے سے پہلے, میدان میں آنے سے پہلے پہلے فن قرات کا بہت ذوق شوق تھا عرب ممالک کے اندر, بالخصوص ایجپٹ. مصر جو ہے وہ پائنیئر ہے اس فیلڈ کے اندر. جی, مگر جس انداز سے انہوں نے پڑھنا شروع کیا اور ان کی شہرت اس طریقے وہ سے وہ عام ہوئی کہ جیسے جنگل میں آگ لگ جائے تو وہ پوری دنیا میں اس کا شعرہ ہو جاتا ہے اور ہر طرف دھوم بچ جاتی ہے, ان کی آمد سے اور ان کے پڑھنے سے, اس کے انداز سے اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے تو ان کو ایک خوبصورت آواز سے نوازا تھا. جی, دوسرا پھر کہ اس آواز کے ساتھ ساتھ اس ہائی پچ پر پڑھنا, جی, یہ بہت کمال کی بات تھی اس دور کے اندر. صحیح صحیح. اور پھر لمبا سانس بھی ہونا, لمبا سانس بھی ہو پھر تجوید بھی ہو اور آواز کی بیوٹی بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہو, یہ سب چیزیں جب مل جاتی ہیں تو پھر ایسا ایک یونیک چیز اور ایک یونیک پرسنالٹی بن کے سامنے آتی ہے کہ جو آدمی تصور بھی نہیں کر سکتا. بالکل. قرآن پاک کو سننے کا ذوق جو پروموٹ ہوا ہے, جی, وہ ڈیوٹی شیخ عبد الباسط رحمہ اللہ ان کی وجہ سے ہوا. تو انہوں نے ایک نیا انداز قوم کو دیا سننے کے لیے, اور جس طرح ایک آپ باکسنگ کے میدان میں چلے جائیں تو محمد علی کا نام جو ہے وہ اگر وہ نہ لیں تو وہ شعبہ پورا نہیں ہوتا. اسی طرح جو ہے یہ قرآت کا شعبہ, اس میں اگر شیخ عبد الباسط صاحب کا نام نکال دیں تو یہ شعبہ نامکمل ہو جاتا ہے. اور مزے کی یہ بات ہے کہ ان کی ڈیتھ ہوئی 88 میں. جی, اور چونکہ وہ میرے آئیڈیل تھے, مجھے بھی کوئی 3 سال ان سے پڑھنے کا, جی, اللہ تعالیٰ نے موقع دے دیا 85-88 تک. جی, ان کے جانے کے بعد آج تک کوئی ان کی ریپلیسمنٹ نہیں آ سکتی. یہ ایسے یونیک وہ پرسنالٹی تھی. اچھا, انہوں نے اپنا جبہ بھی دیا, مجھے اپنی دستار بھی دی, اور مجھے انہوں نے کہا بھی کہ آج کے بعد میرا جو خلیفہ ہوگا وہ شیخ صداقت ہوگا. اچھا, یہ ان کی بڑی شفقت, بڑی مہربانی تھی. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اعزازات جو ہیں اس وقت تک نہیں ملتے جب تک آپ پر اللہ کا کرم نہ ہو, اور اللہ کا کرم اسی وقت ہوتا ہے جب آپ کے ساتھ ماں باپ کی دعائیں ہوتی ہیں اور اساتذہ کی دعائیں آپ کے ساتھ ہوتی ہیں. خدمت کے بغیر انسان جو ہے وہ مخدوم نہیں بن سکتا. بالکل صحیح, درست فرمایا قاری صاحب. ایک بریک کا وقت ہو گیا, بریک لیتے ہیں. ناظرین, ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ویلکم بیک ناظرین. سر, بات ہو رہی تھی قرت کے حوالے سے, تو آپ خود قرآن پاک کی قرت 8 مختلف لہجوں میں کرتے ہیں. یہ فرمائیے کہ یہ مختلف لہجے اختیار کرنے کی ضرورت کیوں محسوس ہوتی ہے؟ گزارش یہ ہے کہ حضور کا ارشاد ہے کہ اقرا القرآن بلحون العرب, کہ قرآن پاک کو مختلف لہن جو ہے, مختلف انداز ہے, مختلف لہجے ہیں, مختلف مقامات ہیں, یہ نغامات ان مختلف نام ہیں, جی بالکل, ان کے ساتھ پڑھو. اچھا, اور دوسری روایت ملتی ہے کہ زین القرآن بأصواتکم, اپنی خوبصورت آواز کے ساتھ قرآن پاک کو مزین کرو, ڈیکوریٹ کرو. اچھا, اگر یہ دونوں چیزیں مل جائیں تو پھر قرآن پاک پڑھنے کا مزہ بھی آتا ہے, سننے کا مزہ بھی آتا ہے. وہ جو لحون العرب کا ذکر ہے اس میں عربی لہن جو ہیں وہ ان کے متعلق کہا گیا ہے, اور اس میں عربی لہن کون کون سے ہیں, عربی لہن بے شمار ہیں, مگر جو مروجہ اور جس کی اپلیکیشن ہوتی ہے, جس کو پڑھا جاتا ہے, اس میں بیاتی ہے, اس کو بیات بھی کہتے ہیں, اس کے بعد سبا ہے, سبا کے ساتھ عجم ہے, عجم کے ساتھ پھر سیقہ ہے,
چیکا کے بعد پھر رست ہے جی, رست کے بعد نہوند ہے اور نہوند کے بعد رست کے ساتھ پھر جاہکا بھی ہے جی جی, تو یہ حجاز بھی ہے حجاز, اور یہ آٹھ مقامات ہیں جس میں قراء پڑھتے ہیں. اچھا, مگر آٹھ مقامات جو ہیں یا آٹھ جو لہجے ہیں یا آٹھ جو لہن ہیں بہت کم لوگ ان کو دسترس ہے ان تمام لہجوں کے اوپر. اکثر لوگ چار یا پانچ لہجے پڑھتے ہیں, تو ان جب آپ ان لہجوں کو ان لہنوں کو آپ بار بار چینج کریں گے, اس کے اتار چڑھاؤ اس کا انداز بدلیں گے, اس میں جو ہے وہ اتار چڑھاؤ اس میں پیدا کریں گے, خوبصورتی پیدا کرنے کی کوشش کریں گے, اس سے پھر جو سننے والا جو ہے وہ انٹیک رہتا ہے آپ کے ساتھ, بالکل وہ ہلتا نہیں ہے. تو اس لیے یہ مختلف مقامات میں قرآن پاک کو پڑھنا, اس سے جو ہے وہ سننے والے بھی جو ہے وہ متاثر ہوتے ہیں اور پڑھنے والوں کو بھی استحق ملتا ہے. جی بالکل, اس لیے مختلف مقامات جو ہے وہ پڑھے جاتے ہیں. اچھا, اور پھر کمپٹیشن کے اندر بھی جو ورلڈ کمپٹیشن ہے ان کے اندر بھی ان چیزوں کو دیکھا جاتا ہے. سب سے اہم چیز تلاوت کے اندر ہے احکام التجوید, جی کہ تجوید حروف کو اس کے اصل مقصد سے ادا کرنا. جی بالکل, اس کی ٹاپ پرائرٹی ہے. سیکنڈ پرائرٹی کیا آ جاتی ہے, اس میں آواز کا وائس, میلوڈیس وائس, اس کا پورشن آ جاتا ہے. جس کی جتنی اچھی آواز ہوگی اس کو اتنے اس کے پورشن میں مارکس ملے. پھر مقامات کا پورشن آ جاتا ہے, لہن کا ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کمپٹیشن کے اندر, ورلڈ کمپٹیشن کے, آپ نے دو مقامات پڑھنے ہیں, تین پڑھنے ہیں, چار پڑھنے ہیں, یا ود ان دیٹ لمٹ ٹائم جو آپ کو ریکوائرڈ یا جو آپ کو ٹائم گیون ٹائم جو ہے. فار ایگزامپل اف یو ہیو 15 منٹس اور 13 ٹوٹل منٹ, ود ان دا ٹائم آپ کتنی ویریشن اچھے انداز میں پڑھ سکتے ہیں. اگر ریکوائرمنٹ چار کی ہے آپ اس میں 6 پڑھ جاتے ہیں آپ کو اضافی نمبر مل جائے. اچھا, تو اس کے کمپلیشن کے بعد پھر ریزلٹ بنتا ہے. آپ اچھے مجود بھی ہیں, تجوید کا پتہ ہے آپ کو, اچھی آپ کی آواز بھی ہے, ہائٹ بھی ہے, سانس بھی ہے, اور اس کے بعد آپ کو مقامت اور بھی دسترست ہے. جب یہ سب چیزیں ملتی ہیں تو پھر کہہ سکتے ہیں کہ گڈ قاری. بالکل, یہ بہت اچھا قاری ہے. اچھا قاری صاحب, آپ 10-11 سال امریکہ میں رہے ہیں, تو امریکہ جانے کی وجوہات کیا تھی اور پھر ادھر سے واپس آنے کی کیا وجوہات تھی؟ ظاہر ہے انسان باہر جاتا ہے حصول رزق لیے جاتا ہے. جی جی, تو وہاں جانے کے بعد پھر چونکہ ساری پوری کی پوری فیملی وہاں پر شفٹ ہو گئی, تو والدین کی یہ خواہش تھی کہ پاکستان کے اندر اپنا گھر ہونا چاہیے, اور کوئی ایسا بچہ سب بچوں میں پاکستان میں رہے تاکہ ایک تعلق اور ایک لنک پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ جڑا رہے. تو چونکہ والدین کا مذہبی رجحان تھا اور میں بھی اس طرف لگا ہوا تھا, انہوں نے کہا کہ تمہاری ہی ایک صورتحال بنتی ہے کہ واپس چلے جاؤ, کیونکہ تمہاری روٹس بھی ہیں وہاں پر اور قرآن پاک میں آپ کی انٹروڈکشن بھی ہے, متعارف بھی ہیں. تو ان کی فرمائش پر, ان کی خواہش پر پھر میں اس فیلڈ میں اور اس ذوق کو اور اس شوق کو اور اس شعبے کو پروموٹ کرنے کے لیے دین آئی کوئٹ فرام امریکہ, دین آئی شفٹ ٹو پاکستان. پھر 88 میں میں بچوں کو لیا اور پاکستان آ گیا. پھر یہ بھی ایک وجہ تھی ذہن میں کہ بچوں کو اپنے ماحول میں ان کی پرورش ہو, تاکہ ان کو اپنے کلچر کا پتہ لگے, اپنے ملک کا پتہ لگے, رشتوں کی پہچان ہو, دین کی پہچان ہو, یہ سب چیزیں شامل حال تھیں. قاری صاحب, آپ لگ بھگ 25 برس سے پاکستان ٹیلیویژن پر ایک پروگرام کر رہے ہیں القرآن کے نام سے, تو ایسے پروگرام پاکستان ٹیلیویژن ہی زیادہ کرتا ہے, دوسرے چینلز پہ ہمیں کم دیکھنے کو ملتے ہیں, اس والے سے کچھ فرمائیے. دیکھیے, سب سے پہلی بات ہے کہ پاکستان ٹیلیویژن جو ہے ایک نظریاتی چینل ہے. جی جی, ابھی بھی پوری دنیا میں میں ٹریول کرتا ہوں, لوگ اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھ کر جو چینل لے سکتے ہیں وہ پاکستان ٹیلیویژن ہے. جی بالکل, اس میں ایک شرم و حیا کا ایک تصور دیا جاتا ہے, اور ویسے بھی ہمارے مضبوط پروگرام میں پاکستان ٹیلیویژن پر جو ہوئے ہیں شروع سے لے کے اب تک, وہ بڑے بے شمار اس کی مقبولیت ہوئی اور لوگوں نے اس کو پسند کیا. اور اس پروگرام کے ذریعے تو الحمدللہ, یہ جو پروگرام نے پروڈیوس کیا 92 میں, الحمدللہ پوری دنیا میں لاکھوں لوگوں نے اس سے قرآن پاک پڑھنا سیکھا ہے, اور ابھی بھی اسی طرح تر و تازہ ہے جس طرح یہ 92 میں تر و تازہ تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین سامعین, القرآن پروگرام کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان قاری سید صداقت علی. آج کے سبق میں ہم سورۃ التین مکمل پڑھیں گے. آئیے اپنے اپنے قرآن پاک کھول لیجئے, سبق ابتدا کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون والتين والزيتون وطور سينين وطور سينين پاکستان ٹیلیویژن نے ایک سورہ رحمان پروڈیوس کی جس کو آپ نے اس کی قرأت کی اور اس کی ویژولائزیشن کی اس کی بھی بڑی مقبولیت انٹرنیٹ میں اس میں میں یہ گزارش کروں گا کہ سورہ رحمان کا جو آئیڈیا تھا اس کو قرآن پاک کو ویژولائز کیا جائے جی ایک میرا ایک آئیڈیا تھا تو جب وہ اس کو شیئر کیا گیا پاکستان ٹیلی ویژن کے ساتھ تو اس وقت جو ڈائریکٹر پروگرام منیزہ ہاشمی تھی اور فخر حمید صاحب ماشاء اللہ ابھی بھی آئی ٹی ڈائریکٹر ہیں تو انہوں نے یہ سوچ بچار کر کے سب سے پہلے انہوں نے کہا کہ ہم سورۃ رحمان کو ایز اے جو ہے نا کیا کہتے ہیں اسپیشل کیس اس کو ہم مارکیٹ میں لے کے آتے ہیں کہ ایز اے ایگزامپل کہ اس کا رسپانس کیا ہوتا ہے تو سورۃ رحمان کی اس کی اتنی پذیرائی ہوئی پوری دنیا کے اندر کہ اگر آپ دیکھیں تو اس وقت سب سے زیادہ اگر نیٹ پر آپ سرچ کریں جو سورۃ سنی گئی ہے وہ جو تلاوت سنی گئی ہے وہ سورۃ رحمان ہے مور دین 70 million ہٹس ہیں اس کے اوپر ماشاء اللہ اور کیریبین کنٹریز کے اندر اس کو سن کر اب تک مور دین 8000 پیپل کنورٹڈ انٹو اسلام فبأي آلاء ربكما تكذبان وله کتنے ممالک میں آپ قرأت کے لیے جا چکے ہیں میرا خیال ہے کہ مور دین 70 countries کا میں ٹریول کر چکا ہوں اور اس وقت الحمدللہ میری فیلڈ کے اندر دنیا میں سب سے زیادہ ٹریولنگ میری ہے اور لاسٹ ایئر میں نے ٹوٹل کوئی ٹریول تقریباً کوئی 250,000 mile جو ہے وہ ٹریول کیا ہے اور بس یہی وجہ ہے کہ ٹریولنگ بھی ہوتی ہے کہ مختلف جو ہے وہ ویدر ہوتے ہیں میرا دل چاہ رہا تھا کہ آج میں وہ جو مختلف مقامات ہیں ان کو پڑھ کے سناؤں اور آج کل گرا تھوڑا میرا جو ہے وہ گفٹ میں آیا ہوا ہے موسم کی تو انشاءاللہ کبھی ایسا موقع ملا تو پھر میں آپ کو وہ سب تمام مقامات انشاءاللہ قاری صاحب پروگرام کا وقت آپ کو پتہ ہے تھوڑا ہوتا ہے اور آپ جیسی شخصیت آ جائے تو باتیں بہت ہوتی ہیں لیکن ٹائم ختم ہو گیا ہے تو آپ کی جو ایک مذہبی بیک گراؤنڈ ہے آپ پاکستان کی نمائندگی کرتے ہیں دنیا بھر میں پاکستان کے حوالے سے آپ کیا سوچتے ہیں میں کہتا ہوں کہ پاکستان اللہ تعالیٰ کا ایک بہت خوبصورت تحفہ ہے ہم سب کو جو ملا ہوا ہے بے شک ہماری پہچان جو ہے وہ پاکستان ہے پاکستان ہے تو ہم ہیں خدا نہ خواستہ پاکستان میں کچھ ہوتا ہے تو ہمارا وجود نہیں ہوتا وجود نہیں ہے جو آزادی کی نعمت پاکستان کی شکل میں ہمیں ملی ہے مجھے ایک بات یاد آ گئی پچھلے دنوں میں ہمارے کور کمانڈر صدر جو ہے عامر ریاض صاحب نے زیارت میں بہت خوبصورت بات کہی اور مجھے بہت اچھی لگی یہ بات انہوں نے کہا کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ جی انہوں نے کہا کہ لا الہ الا اللہ یہ روح ہے اور روح کو جسم کی ضرورت ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں جسم پاکستان کی شکل میں دیا ہے تو روح کلمہ ہے اور اس کی جو اس کی جسامت ہے اس کو روح کو اللہ تعالیٰ نے اس پاکستان کے وجود کے اندر پھونکا تو اس طرح یہ پاکستان مکمل بے شک قاری صاحب بہت اچھی بات کی قاری صاحب بہت شکریہ پروگرام میں تشریف لے رہے ہیں